दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से ख़बरें सुनिए। अहम ख़बरों का ख़ुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बुरोकार लाने के अपने अज़्म का इआदा किया है। सदर ने कौम से अपील की है कि वो मुतासरीन सैलाब की फ़राखदिली से मदद करे। रेलवे के वज़ीर ने कहा है कि हुकूमत सैलाब से मुतासरा इलाकों की तामीर नौ और बहाली के लिए जल्द एक जामे हिकमत अमली का ऐलान करेगी। मुल्क के सैलाब से मुतासरा इलाकों में बचाव और इमदाद की कार्रवाइयाँ भरपूर तरीके से जारी हैं। भारत के गैरकानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू व कश्मीर में बुज़ुर्ग हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी के दूसरे यौम शहादत के मौके पर उन्हें खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए कल मुकम्मल हड़ताल की जाएगी। एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट का चौथा मैच आज दुबई में भारत और हांगकांग के दरमियान खेला जाएगा। और अब ख़बरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने इस अज़्म का इआदा किया है कि मुल्क भर में सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बुरोकार लाए जाएंगे। वो आज खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब से मुतासरा इलाके में इमदादी सरगर्मियों का जायज़ा लेने के लिए अपने दौरे के मौके पर कांजू में सहाफ़ियों से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हुकूमत सैलाब मुतासरीन को कभी तनहा नहीं छोड़ेगी और उन्हें हर मुमकिन मदद फराहम करेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब से मुतासरा इलाकों के लिए 10 अरब रुपए के इमदादी पैकेज का ऐलान किया। शहबाज शरीफ ने मुश्किल की इस घड़ी में पाकिस्तान के अवाम के लिए अतियात देने और इमदादी सामान फराहम करने पर दोस्त मुल्कों का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने इस बात पर अफसोस ज़ाहिर किया कि सवात के खूबसूरत मकामात पर गलत मनसूबाबंदी होटलों, शाहराहों, घरों और दूसरे बुनियादी ढांचे की तबाही का बाइस बनी। उन्होंने कहा कि मुल्क भर में सैलाब के बाइस कपास और चावल की खड़ी फसलों और दूसरी ज़राई मसनूआत को पहुँचने वाले नुकसानात के तखमीने के लिए एक सर्वे कराया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत सैलाब से मुतासरा उन काश्तकारों के लिए एक पैकेज का ऐलान करेगी जिनकी फसलें और मवेशी सैलाब से मुतासर हुए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने बचाव और इमदाद की सरगर्मियों में शहरी इंतज़ामिया की मदद करने पर बर्री फ़ौज के सरबराह और पाक फ़िज़ाइया के सरबराह का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने इलाके में इमदादी सरगर्मियों पर इत्मीनान का इजहार किया। उन्होंने फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन को हिदायत की कि फ़ौरी बुनियादों पर शाहराहों को खोलने और उनकी बहाली के लिए इक़दाम किए जाएँ। शहबाज शरीफ कांजू और कालाम के इलाकों में सैलाब मुतासरीन से मिले और उन्हें दरपेश मुश्किलात के बारे में पूछा। उन्हें बताया गया कि तबाहकुन सैलाब से ज़िला स्वात में 46 पुल तबाह हुए, जबकि बहरैन और मट्टा में बुनियादी ढांचे को नुकसान पहुँचा। वज़ीर-ए-आज़म को यह भी बताया गया कि सवात में हालिया बारिशों और सैलाब से होने वाले हादसात में 22 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। बाद में वज़ीर-ए-आज़म ने कोहिस्तान ज़ेरी के इलाके पटन में सैलाब मुतासरीन से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत उन तमाम लोगों को मुआवजा देगी जिनके घरों और फसलों को तबाहकुन सैलाब से नुकसान पहुँचा है। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाक फ़ौज, रेस्क्यू 1122, NDMA और PDMAs भरपूर तरीके से बचाव और इमदाद के कामों में हिस्सा ले रहे हैं। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कौम से अपील की है कि वो फ़राख दिली से मुतासरीन सैलाब की मदद करें। उन्होंने ये बात आज खैबर पख्तूनख्वा में नौशहरा के दौरे के मौके पर कही। सदर ने सूबाई हुकूमत से कहा कि सैलाब मुतासरीन की बहाली, घरों की तामीर नौ का अमल तेज़ किया जाए। उन्होंने सैलाब से मुतासर लोगों को इमदाद की फराहमी पर मुसल्लह अफवाज, सेवा इदारों और फलाही तंजीमों के किरदार को सराहा। दौरे के मौके पर ज़िले इंतज़ामिया ने सदर को सैलाब की सूरत हाल के बारे में ब्रीफिंग दी और उन्हें बताया कि नौशहरा में तकरीबन 1.5 लाख लोग सैलाब से मुतासर हुए हैं। सैलाब मुतासरीन के लिए तकरीबन 100 इमदादी कैंप कायम किए गए हैं। सदर को बताया गया कि सैलाब की बरवक्त इत्तला के बाइस आबादी को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया था। वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ीक ने कहा है कि हुकूमत सैलाब से मुतासरा इलाकों की तामीर नौ और बहाली के लिए जल्द एक जामे हिकमत अमली का ऐलान करेगी। वो आज इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर क़मर ज़मान कायरा के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। ख्वाजा साद रफ़ीक ने तमाम सियासी जमातों से कहा कि आजमाइश की इस घड़ी में अपने ज़ाती मफादात के हसूल की बजाय इत्तेहाद का मुज़ाहरा करें। इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए क़मर ज़मान कायरा ने कहा कि मुसल्लह अफवाज, शहरी इदारे, समाजी तंजीमें और तमाम मुतल्लिक़ा हुक्काम मुतासरीन सैलाब के बचाव और इमदाद पर मुकम्मल तवज्जो मरकूज़ किए हुए हैं। उन्होंने कहा इस मुश्किल वक्त में सियासी पॉइंट स्कोरिंग इंतहाई अफसोसनाक है। ये ख़बरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाक फ़ौज की मुल्क के सैलाब से मुतासर इलाकों में बचाव और इमदाद की सरगर्मियाँ जारी हैं। पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक हेलीकॉप्टर के 140 परवाज़ों के ज़रिए सैलाब से मुतासरा मुख्तलिफ़ इलाकों में फंसे हुए 550 से ज़ायद अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया है।
پاک فوج کے ہیلی کاپٹروں نے گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 29 ٹن امدادی اشیاء تقسیم کیں، جن میں راشن کے 6140 پیکٹ اور 325 خیمے شامل ہیں۔ ادھر امدادی اشیاء جمع کرنے کے لیے آرمی فارمیشن علاقوں میں 224 مراکز کام کر رہے ہیں، جبکہ طبی کیمپوں میں 5213 مریضوں کا معائنہ کیا گیا ہے۔ پاک بحریہ کی سندھ میں سیلاب سے متعلق امدادی سرگرمیاں جاری ہیں اور اس نے اپنی سرگرمیوں کا دائرہ خیبر پختونخوا صوبے تک بڑھا دیا ہے۔ پاک بحریہ کی ٹیموں نے رات گئے ضلع دادو کے گاؤں گوزو سے 253 افراد کو کشتیوں کے ذریعے بچا کر ہیلی کاپٹر کی مدد سے محفوظ مقام پر منتقل کر دیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق سیلاب سے شدید متاثر ہونے والے علاقوں میراں، ماچھی اور رئیس جمال حسن گوٹ سے مقامی لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا عمل جاری ہے۔ پاک بحریہ کی ٹیمیں مختلف علاقوں میں سیلاب متاثرین کو طبی سہولتیں اور دوسری ضروری اشیاء بھی فراہم کر رہی ہیں۔ سندھ کی حکومت نے کہا ہے کہ صوبے میں بارشوں اور سیلاب سے اب تک 468 افراد جاں بحق اور 14,978 زخمی ہوئے ہیں۔ ایک بیان میں سندھ کے وزیر اطلاع شرجیل انعام میمن نے کہا ہے کہ 13 لاکھ سے زائد گھروں کو نقصان پہنچا ہے اور صوبے کے مختلف حصوں میں 1 لاکھ سے زائد مویشی ہلاک ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شدید سیلاب سے بڑے پیمانے پر زراعت کو بھی نقصان پہنچا اور صوبے میں 3 لاکھ ایکڑ اراضی پر فصلیں تباہ ہوئیں۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ بارشوں سے مجموعی طور پر 234 تحصیلیں اور 989 دیہات متاثر ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ متاثرہ علاقوں میں بچاؤ اور امدادی سرگرمیاں جاری ہیں اور اب تک ان علاقوں میں 1910 کیمپس قائم کیے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے ناگہانی آفات کے بعد کی صورتحال سے نمٹنے کے صوبائی ادارے نے ضلع نوشہرہ میں سیلاب متاثرین کے لیے مزید امدادی سامان بھیجا ہے۔ پی ڈی ایم اے کے ڈائریکٹر جنرل شریف حسین کے مطابق امدادی سامان میں 900 سے زائد گدے، 800 کمبل، 200 پلاسٹک کی چٹائیاں اور حفظان صحت کی 500 کٹس شامل ہیں۔ سیلاب متاثرین کے لیے نکاسی آب کے 10 پمپ اور بچوں کے لیے 100 کمبل بھی بھیجے گئے ہیں۔ شریف حسین نے بتایا ہے کہ پی ڈی ایم اے نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 11 متاثرہ اضلاع کے لیے 22 کروڑ روپے بھی جاری کیے ہیں۔ کینیڈا نے ملک کے مختلف حصوں میں شدید سیلاب کے تناظر میں پاکستان کی امداد جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ اس عزم کا اظہار کینیڈا کے عالمی ترقی کے وزیر ہرجیت سجن نے کینیڈا میں پاکستان کے ہائی کمشنر ظہیر ینجوعہ کے ساتھ ویڈیو کانفرنس کے بعد ایک ٹویٹ میں کیا۔ انہوں نے سیلاب سے متاثرہ لوگوں کی امداد یقینی بنانے کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ بعد میں پاکستانی ہائی کمشنر نے کینیڈا کے ذرائع ابلاغ کے بڑے اداروں کے نمائندوں سے ملاقات کی اور انہیں سیلاب سے ہونے والے نقصانات کی تفصیل سے آگاہ کیا۔ ظہیر ینجوعہ نے کینیڈا کے ذرائع ابلاغ کو ان اشیاء کی فہرست بھی فراہم کی جو سیلاب متاثرین کی ضرورت ہے اور کہا کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن ان امدادی اشیاء کو بلا معاوضہ ٹورنٹو سے پاکستان پہنچائے گی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کشمیر کی تحریک آزادی کے بزرگ رہنما سید علی گیلانی کے دوسرے یوم شہادت کے موقع پر انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے کل مکمل ہڑتال کی جائے گی اور سری نگر میں حیدر پورہ کی طرف بڑا مارچ کیا جائے گا۔ سید علی گیلانی نے گزشتہ سال آج ہی کے دن سری نگر کے علاقے حیدر پورہ میں اپنی رہائش گاہ پر بھارتی فوج کی حراست میں جام شہادت نوش کیا تھا، جہاں وہ 1 دہائی سے زائد عرصے تک نظر بند تھے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے ہڑتال کی اور مارچ کی اپیل کی ہے، جسے دوسری تنظیموں کی حمایت حاصل ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کنٹرول لائن کے دونوں جانب اور دنیا بھر میں مقیم کشمیریوں پر زور دیا ہے کہ وہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی مظالم کی طرف سے عالمی برادری کی توجہ مبذول کرانے کے لیے احتجاجی مظاہرے کریں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ سید علی گیلانی کے مشن کو ہر قیمت پر منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ کرکٹ ایشیا کپ کا چوتھا میچ آج دبئی میں بھارت اور ہانگ کانگ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق شام 7 بجے شروع ہوگا۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم کشمیر، شمالی بلوچستان، بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 32 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 33، لاہور 37، پشاور 36، کوئٹہ 31، گیلگت 29 اور مری 21 اور مظفر آباد 35 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، جموں، لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہمولہ میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت: سری نگر اور پلوامہ 28 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 34، لیہ 24، اننت ناگ 12 اور بارہمولہ اور شوپیاں میں 26 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔
خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے تمام دستیاب وسائل بروکار لانے کے اپنے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ صدر نے قوم سے اپیل کی ہے کہ وہ متاثرین سیلاب کی فراخ دلی سے مدد کرے۔ ریلوے کے وزیر نے کہا ہے کہ حکومت سیلاب سے متاثرہ علاقوں کی تعمیر نو اور بحالی کے لیے جلد ایک جامع حکمت عملی کا اعلان کرے گی۔ ملک کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بچاؤ اور امداد کی کارروائیاں بھرپور طریقے سے جاری ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بزرگ حریت رہنما سید علی گیلانی کے دوسرے یوم شہادت کے موقع پر انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے کل مکمل ہڑتال کی جائے گی۔ ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کا چوتھا میچ آج دبئی میں بھارت اور ہانگ کانگ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تصدیق کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔